محمد عدد صدیق ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان چیئرمین جوڈیشل ایکٹیویزم پینل، کل کا جو سانحہ ہے اس میں ہماری کوئٹہ میں ایک سیادت، ہماری قیادت، فرنٹ لائن کی قیادت کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے، ہم بیٹھنے والے نہیں ہیں۔ اس کے پیچھے یقیناً موجودہ حکومت کو فائدے نظر آتے ہیں، ان کے صفوں میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ کوئی اپنا ایجنڈا لے کر چل رہے ہیں۔ وکلا برادری صاحب مطالبہ کر چکی ہے صوبائی اور فاقی حکومت کے مستعفی ہونے کا، سیکیورٹی برابر فراہم کرنے کا جو سیاستدانوں کو دی جا رہی ہے وہ ہم لوگوں کو بھی دی جائے، اور اس کے علاوہ مالی امداد کے حوالے سے شہدا کے خاندان کے ساتھ ہم ہر طرح سے کھڑے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ حکومت جو ہے نا، باقی امید سے بڑی لفظ ہے، مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت کم از کم 1-1 کروڑ روپیہ شہدا کے خاندان کو، 50 لاکھ روپے زخمیوں کو اور ان کے خاندان کے 2-2 افراد کو ملازمتوں میں، اور ان کی تعلیم کی، بچوں کی اور صحت کی سہولیات فراہم کریں۔ اچھا صاحب، 27 مارچ کو بھی لاہور میں گلشن اقبال میں جو واقعہ ہوا تھا، یہ مواصل ویسے ہی ہے اسی تعداد میں یہاں پر جو ہے نا شہدا کی تعداد ہے؟ بنیادی طور پر ایک بات تو واضح ہو گئی کہ آپ کی صوبائی اور وفاقی حکومتیں وہ ناکام ہو چکی ہیں۔ یہ کام دیکھیں، ضرب عصب ہو رہا تھا خیبر پختونخوا میں، یا آپریشن اگر ہو رہا تھا تو کراچی کے اندر، پنجاب کے اندر تو کوئی آپریشن نہیں ہو رہا نا، پنجاب کے اندر تو کھلی آزادی ہے، چھوٹو گینگ سے لے کر آج تک معاملات آگے چلے گئے۔ آپ کی صوبائی حکومت پنجاب کی تو میں سمجھتا پورے پاکستان سب سے زیادہ ہے، آنے والے وقت میں ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ خطرناک جو صورتحال ہے وہ پنجاب کی ہو سکتی ہے۔ تھینک یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس طرح سے پاکستان اوپر سوگوار کیا گیا اور کوئٹہ میں خون کی اور کھیلی گئی، اس پر پوری پاکستانی قوم بلکہ پوری امت مسلمہ جو ہے وہ سوگوار ہے اور سراپا احتجاج ہے، دہشت گردوں کے خلاف وہ ایک سراپا احتجاج ہے۔ دوسرا میں یہ عرض کرنی چاہوں گا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بلوچستان میں کافی دیر سے ہماری تمام ایجنسیز کو پتہ تھا، معلوم تھا کہ رو کے وہاں پہ لوگ موجود ہیں، تو یہ سول گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ وہ سیکیورٹی کے انتظامات کو فول پروف بنا کر رکھے۔ جان و مال، عوام کی جان و مال کا تحفظ کرنا یہ گورنمنٹ کی سب سے اولین ترجیح ہو، لیکن یہاں پہ گورنمنٹ جو ہے وہ صرف اور صرف حکمرانوں کی سیکیورٹی پر مامور ہے، ہم اس پر سراپا احتجاج ہیں۔ دوسرا، پاک سرزمین پارٹی کی طرف سے ہم پوری پاکستانی قوم کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ دہشت گرد پوری قوم کے کبھی حوصلے پست نہیں کر سکتے۔ ہم جشن آزادی کو، ان دہشت گردوں کو شایان شان سے منا کر ثابت کر دیں گے کہ ہمیں، ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، ہم بھاگنے والے نہیں ہیں، ہم ڈر کر مرنے والے نہیں ہیں، ہم لڑ کر مریں گے۔ اور دنیا، اور آؤ، ہم نے پاکستانی پرچم اپنے ہاتھوں میں تھام رکھا ہے، آؤ ہمارے سینے حاضر ہیں، ہمارے سینے پہ آپ گولے برساؤ، بمب برساؤ، لیکن خدا را پاکستان کی عوام کو نشانہ۔ مصطفیٰ کمال صاحب، گھر گھر امن کا پیغام لے کر کراچی میں اس وقت جو اپنی کوشش کر رہے ہیں، آپ یہ دیکھتے ہیں دیگر صوبوں میں بھی یہ کوشش کب تک فعال ہونے کے چانس ہیں؟ ہاں، انشاءاللہ مصطفیٰ کمال بھائی، انشاءاللہ بہت جلد، جیسے ہی وہ پہلی فرصت میں نکلیں گے اور وہ پاکستان کے جو پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے اس کا دورہ کریں گے، لاہور میں اپنے آفس کے بھی اوپننگ کریں گے، اور اس کے بعد پورے پاکستان میں ہم کبھی بھی پاک سرزمین کو قومیت کی نام پر اور کسی بھی اپنی اردو زبان بولنے والوں کی جماعت نہیں بننے دیں گے۔ ہم انشاءاللہ اس کو قومی جماعت بن کر یہ ابھرے گی اور پوری دنیا پر یہ چھا جائے گی۔ ہاں عمران، تھوڑی سی ڈاؤن کر دے۔ سلام۔
सर पीछे हो जाएं थोड़े से। हाँ मान यार भाई हाँ हाँ माने हो गया दबा हो गया हेलो भाई जान करने की हमारी या अल्लाह ये हमारे मुल्क के दुश्मन है हमारे हिफाजत फरमा इस मुल्क के पाक की हिफाजत फरमा या अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमा ये हमारा मौला है या अल्लाह तेरे से और कोई दरवाजा नहीं जहां मांग में जाए या अल्लाह फजल कर आसिम भाई हेलो सर पीछे हो जाए पीछे सर अपना नाम इंट्रोडक्शन दीजिए जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं जो तबीर का एडवोकेट हूँ और बाद में इस अदालत का उम्मीदवार हूँ कल जो वाक़ा कोयटा में हुआ है प्लान के साथ ये खून की होली खेली है ये वकला दादी उस पर मुखद है यज्ञा है और इस उनके अजायम को कामयाब हम नहीं होने देंगे जो ये वाक़ हुआ है बड़ा अफसोसनाक है दर्दनाक है हम तमाम बरदरी वकला यज्ञा हैं और इस वाक़े को कंडेम करते हैं मैं हुकूमत से अपील करता हूँ जुडिशरी में जितने भी कॉम्प्लेक्स हैं पाकिस्तान में ज़िला में तहसील सतह पे तमाम को सिक्योरिटी का निज़ाम मुहैया किया जाए यही एक सिर्फ वाहद अदारा है जो मुल्क में सालमियत का निशान है सिंबल है मैं समझता हूँ अगर ये वाक़ियात इस तरह के होने शुरू हो गए तो हमारी मुल्क और कौम के लिए सालमियत के लिए फिक्रिया है हमें इस पर सोचना चाहिए हुकूमत को दूसरी अपनी जो जगह से हटा के इसको फोकस करना चाहिए इस तरह के टेररिज्म एक्टिविटी जो अब जिस तरह से शुरू हो रही है अगर अदालतों में इंसाफ नहीं होगा अदलिया महफूज नहीं होगी तो कोई चीज़ में महफूज नहीं होगी थैंक यू सर पाकिस्तान सबका वाइस प्रेसिडेंट और इको बार एसोसिएशन कल का जो अफसोसनाक वाक़ा कोयटा में रूम में हुआ है इससे पूरी कौम परेशान है कौन पूरी कौन सोचा है पूरे पाकिस्तान के मतलब राजी सोचा है इसमें हमारे 40 मतलब भाई शहीद हो चुके हैं आईको बार कोयटा के प्रेसिडेंट सबका प्रेसिडेंट शहीद हो चुके हैं इसके अलावा जितने भी मतलब वैल्यूएबल लीडिंग वायर थे जो शहीद हुए हैं और कौन से हमारे भाई जख्मी हुए हैं ये तजाद जो पार्टी तक पहुँच चुकी है ये गवर्नमेंट की आंखें खोल देने वाला वाक़ है अब गवर्नमेंट को हर गल सोचानी चाहिए बल्कि सख्त एक्शन लेना चाहिए कल वहाँ प्राइम मिनिस्टर पहुँचे रही शी साहब वहाँ पहुँचे हैं उसका पंजा कौम के लिए एक खुश है बात है तो उन्होंने इतना फौरी एक्शन लिया है अब अंदर जैसे प्रोग्राम को तेज़ करने की ज़रूरत है ताकि जैसे कदम का सख्त कार्रवाई की है क्योंकि इसमें इंडिया रॉ मुलवस है और रॉ ने पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी फैला रखी है कल उसका पकड़ा जाना और दीगर 40,000 लोगों को पकड़ा जाए इस बात की उम्मीद है कि पाकिस्तान के अंदर रॉ मुलवस है और रॉ नहीं चाहती कि गुलिस्तान के अंदर जो सी पैक का प्रोजेक्ट शुरू हुआ है उसको सबूताज किया जाए हम इंशाल्लाह वकला सारे मुतहद हैं ये सब तकलीफों दिक्कतों परेशानी के बावजूद वकला मुतहद हैं और मुल्क के अंदर तरक्की और कामयाबी हमारा मुकद्दर है इंशाल्लाह इससे पीछे नहीं हटेंगे और गवर्नमेंट को चाहिए रईशी से मेरी गुजारिश है कि इस किस्म के वाक़ात को ख़त्म करने के लिए बहुत ज़बरदस्त
ایکشن لیے جائیں، ان کو عبرت نقص لگائے دی جائیں، ان کا ملک میں جینا حرام کر دیا جائے جو ملک کے اندر قومی اگروادی میں جا رہے ہیں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم سب متحدہ اور پوری قوم متحدہ اور پوری قوم پورے حوصلے ہمت کے ساتھ ایسے تکلیفوں کا فیس کر رہی ہے اور ہندوستان کی آزاد کے ساتھیوں کو ناکام کر دیا۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں سفیان ایڈوکیٹ نائب صدر ہوں احباب لائر فورم کا۔ میں کہتا ہوں کہ جو سانحہ کوئٹہ ہے وہ وکلا کے ساتھ جو دہشت گردی کی گئی ہے ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، اور صرف مذمت سے نہیں میں یہ کہتا ہوں کہ یہ مودی سرکار نے اور یہ جو راہ کے ایجنٹ ہیں یہ انہوں کی سوچی سمجھی سازش ہے، اور ہم اس سازش کو انشاءاللہ ناکام بنا دیں گے انشاءاللہ۔ سردار آفتاب احمد ورک ایڈوکیٹ اینڈ ممبر لاہور بائک ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، یہ پیغام دیتا ہوں کہ وکلا کا کوئٹہ میں قتل، صحافیوں کا کوئٹہ میں قتل، پورے ملک میں وکلا کی ٹارگٹ کلنگز اور معصوم لوگوں کا قتل جن دہشت گردوں نے کیا ہے، پہلا پیغام تو ان کے لیے ہے کہ دہشت گردوں تم نے نیست و نابود ہونا ہے، تم نے مٹنا ہے، ہمارے حوصلے کبھی جواب نہیں دیں گے، یہ قوم بہت حوصلے والی ہے اور اس کا تم نے جتنا بھی امتحان لیا ہے ہم اتنے زور سے ابھرے ہیں۔ نواز شریف کو پیغام دیتا ہوں کہ آپ کے وزیر اعلیٰ نے یہ کہا ہے کہ راہ نے کروایا ہے حملہ، وزیر اعلیٰ نے یہ بھی کہا ہے کہ اس کے پاس ثبوت موجود ہے، میاں نواز شریف یا بلا تاخیر استعفیٰ دو یا اپنے وزیر اعلیٰ سے ثبوت لے کر سامنے لاؤ اور مودی کے ساتھ مکمل بائیکاٹ کرو۔ تمہاری دوستی کی وجہ سے کشمیر میں قتل عام ہو رہا ہے، تمہاری دوستی کی وجہ سے ہم میں قتل عام ہو رہا ہے، اب تم بھی گھر جاؤ،